السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توفى يا علي عليه السلام مدد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صلي على فاطمة وأبيها وبعليها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك وما أحصاه كتابك. لا سيما بقية الله المنتظر، عجل الله تعالى فرجه الشريف. كربلا ہمارا ایمان ہے، ہمیں فروتنی عطا کرتا ہے اور ہمارے لئے درسگاہ ہے، دنیا اور آخرت میں ہمارے لئے نجات کی ضمانت ہے کربلا. کربلا میں موجود ہیں، آپ سب کے لئے دعا گو ہیں. خداوند متعال آپ سب کو جلد کربلا مغلا میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ آج 9 صفر الاحزان 1445 ہجری قمری ہے، 26 اگست 2023 عیسوی ہے. ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1260 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. ہفتے کا دن ہے، ہفتے کا دن رسول اعظم ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دن ہوا کرتا ہے. آج کے دن ہم اپنے پیارے مولا کی مہمان نوازی میں رہے. آج کے پروگرام کی مناسبت جو رکھی گئی وہ گزشتگان کی یاد میں، جن میں سب سے بہتر اور اچھے انسانوں کی جو انتخاب کرنے کی کوشش ہوتی ہے، ہر شخص کی ہوتی ہے، تو آج کا جو انتخاب کیا گیا وہ مرحوم آیت اللہ العظمہ جناب سید عبدالحادی شیرازی رحمت اللہ علیہ، جو کہ 1305 ہجری قمری کو دنیا میں آئے اور 1382 ہجری ان کی رحلت ہے. تقریباً 77 سال کی زندگی انہوں نے دین کی خدمت کے لیے وقف کی، اور اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والے ہوتے ہی وہ ہیں جو اہل بیت علیہ السلام کی خدمت کے لیے اپنی زندگی وقف کیا کرتے ہیں. آئیے، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں حجت الاسلام والمسلمین مولانا قبلہ جناب سید تنویر عباس نقوی صاحب نجف اشرف سے، جن کی قیمتی آراء سے ہم مستفید ہوں گے. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی مدد. یا علی مدد، یا علی. کیسے ہیں قبلہ؟ خیر عافیت سے انشاءاللہ. مولا آپ کو سلامت رکھیں اور سدا آباد رہیں. قبلہ دعائیں تو مجھے آپ سے لینی چاہیے، اور میں دعا اس لیے دے رہا ہوں، آپ یقیناً جوابی طور پر دل میں مجھے دعائیں دے رہے ہوں گے. مولا آپ کو صحت و عافیت سے رکھیں. قبلہ جس طریقے سے عرض کیا آپ کے حضور لب کشائی، ویسے آپ کے حضور حق تو مجھے یہی بنتا ہے میں آپ سے سنتا رہوں اور فیض حاصل کروں. قبلہ یہ آیت اللہ العظمہ مرحوم سید عبدالحادی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے سلسلے میں ہم نے آج پروگرام رکھا، تو میں ظاہری بات ہے اسی موضوع کے اوپر آپ گفتگو فرمائیں گے، اور ان کی سیرت، ان کے اخلاق، ان کے کردار اور ان کی کاوشیں، اور ان کے بارے میں یقیناً وہ آپ نے جو مطالعہ فرمایا تھا علماء کے سے اقوال جو آپ فرما رہے تھے بیان فرمائیں گے. تو میں ابتدا میں جو بات آپ سے جاننا چاہوں گا، ہم اپنوں کا ذکر بھی کرتے ہیں لیکن اپنوں کا ذکر کرنے کے علاوہ ہم زیادہ ترجیح یہ دیتے ہیں کہ علماء کا ذکر کیا جائے. آخر کیا سبب ہے کہ ہم اپنوں کا ذکر کم اور علماء کا ذکر زیادہ کرتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. یہ سوال بہت ہی اچھا بھی ہے، دلچسپ بھی ہے، اور علماء کا ذکر جو ہے زندہ قوموں کے لیے ضروری ہے، اس لیے کہ جو قومیں یہ چاہتی ہیں کہ وہ زندہ رہیں انہیں چاہیے کہ وہ اپنے علماء سے منسلک رہیں، اپنے علماء سے مربوط رہیں. کیونکہ جو قومیں علماء سے دور ہو گئیں وہ قومیں ختم ہو گئیں، مٹ گئیں، فنا ہو گئیں. اور یہ علماء کی ہی جافشانی اور ان کی قربانیاں ہیں کہ جو بعد کربلا جناب زینب سلام اللہ علیہ یا امام سجاد یا امام طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دین کے سلسلے سے محنت کی، اور اس کے بعد اس ائمہ کی محنت اور ان کے اقوال اور ان کی سیرت اور حقیقی دین ہم تک انہوں نے منتقل کیا ہے. ماشاءاللہ. اگر یہ ان علماء کی کاوشیں نہ ہوتی، ان علماء کی محنتیں نہ ہوتی، ان علماء کی جافشانیاں نہ ہوتی، تو آج دین ہم تک نہیں پہنچتا اور نہ ہی ہم مسلمان ہوتے،
اور اہل بیت کے چاہنے والے یا تشیع ہونا شیعت کا پایا جانا یا شیعہ ہونا تو یہ بہت ہی درکنار ہے اس لیے کہ ایسا ایسا دور گزرا ہے کہ جس دور میں شیعت کو سنبھالنا اور اس پر عمل پیرا ہونا اور اس عقیدے کی حفاظت کرنا یہ علماء کا ہی کام رہا ہے اور علماء نے ہی اس کو بہت اچھی طرح سے سنبھالا ہے جیسا کہ خود جن عظیم ہستی کے سلسلے سے آج ہم یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں اور بالکل ہونا بھی چاہیے اس لیے کہ یہ بہت ہی عظیم ہستی جس کی آج کی تاریخ میں وفات ہوئی ہے اور ہمارے قوم کے افراد کو مطلع بھی ہونا چاہیے اور اس طرح کے پروگرام ہوں تاکہ ہم علماء کے سلسلے سے بیان کر سکیں علماء کی سیرت بیان کر سکیں ان کے خدمات بیان کر سکیں ان کی کیونکہ علماء ہمارے جو ہیں وہ ساری زندگی اپنی خدمت دین اور خدمت مذہب میں گزارتے ہیں تو حق یہ ہے کہ ہم اگر وہ زندہ ہیں تو ان کے احترام اور اکرام میں کمی نہ کریں اور اگر وہ علماء کے جو جافشانی اور محنت کرتے ہیں واقعا دین کے لیے مخلص ہیں تو ہمیں بھی ان کے لیے مخلص ہونا چاہیے مخلص ہونا چاہیے اگر وہ بحیات ہیں تو ان کے سامنے جو ہے وہ لب کشائی کرنا یا ان کے اوپر اعتراض کرنا یہ تو بہت بڑی بات ہے ہونا یہ چاہیے کہ اگر علماء حق واقعا صحیح طریقے سے دیکھا جائے تو چاہیے یہ کہ عوام میں جب تک وہ باحیات ہیں ان کے احترام اکرام عزت اس میں کمی نہیں کرنا چاہیے اور یہ کسی دافع کسی اس کی وجہ سے نہیں ہے صرف اس لیے کہ اگر ایسا نہیں کریں گے تو خود ان کا نقصان ہے جو ایسا نہیں کرے گا خود اس کا نقصان ہے یعنی عالم کا نقصان نہیں ہے ہاں جو ایسا نہیں کرے گا ظاہری بات ہے چراغ سے نور نہ حاصل کرنا احسنت اپنی حق میں احسنت کیا کہنا چراغ سے نور نہ حاصل کرنا یہ مقصد ہو جائے گا اگر مثلا خام خواہ اگر عالم سے جو ہے وہ متنفر یا تنفر کا اظہار کرنا کسی دنیاوی کسی مطمع کے نظر دنیاوی کسی غرض اور اس کے نظر کے کسی عالم دین کے مخالفت کرو تاکہ کچھ حاصل ہو جائے تاکہ دنیاوی کچھ مادیات میں سے کچھ مل جائے ایسا کرنے سے خود ان کا ذاتی بھی نقصان ہے اور جو دین کا نقصان ہے مذہب کا نقصان ہے وہ تو بہت ہی عظیم نقصان ہے خصوصاً یہ جو عالم دین ہے جس کے سلسلے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں آیت اللہ العظمہ اپنے وقت کے جو ہیں وہ مراجع العظام میں سے اور مراجع تقلید میں سے جن کی تقلید جو ہے وہ شہر آفاق پہ تھی اور جن کی مرجعیت جو ہے وہ اس پہ کوئی انکار نہیں تھا بلکہ مسلم مرجع آئی ہے جن کے انہوں نے جو ہے اس زمانے میں یہ اور خصوصاً اس زمانے میں آیت اللہ العظمہ المرجع الدینی محسن الحکیم صاحب قدس سرہ یہ دونوں لوگ کا زمانہ جو ہے وہ تقریباً مرجعیت کا ایک رہا ہے دونوں نے مل کر اس وقت کمیونزم جو ہے وہ بہت ہی عروج پر تھا بڑی اس کی جو ہے وہ کوشش ہو رہی تھی کمیونزم کی تو اس وقت ان دونوں نے مل کر فتویٰ دیا اور دونوں کی کوشش یہ تھی کہ لوگوں کو کمیونزم سے دور رکھا جائے اور دونوں الحمدللہ کامیاب ہوئے کمیونزم کی کمر توڑی اور اللہ نے انہیں کامیابی عطا کی جی اللہ کچھ فرما رہے تھے جس طریقے سے علماء سے دور رہنے کے لیے کافی ساری باتیں ہیں جو ہمارے سادہ لوگ عوام کے درمیان ہیں کبھی موقع ملا تو میں ضرور وہ اعتراضات جو علماء پہ مختلف انداز میں کی جاتے ہیں ایک دلچسپ موضوع ہے جس کو یقیناً ہمیں بیان کرنا چاہیے جس طریقے سے کیا ہم جب علماء کی بات کرتے ہیں کیا ایک خاص لباس کے ساتھ ہی فقط عالم عالم ہوتا ہے یا فقط مدرسے میں ہی پڑھ کے عالم عالم ہوتا ہے یا ضروری ہے کہ فقط مدرسے میں پڑھے تو عالم ہوتا ہے کوئی گھر سے ہی عالم نہیں بن سکتا ظاہر سی بات ہے کہ ہر چیز کا جو ہے ایک منبع ہوتا ہے چیز وہیں سے حاصل ہوگی جہاں پر اس کا منبع ہے بغیر منبع کے مثال کے طور پہ اگر کوئی ایک انسان عالم اسی وقت بن سکتا ہے کہ جب کسی عالم کے سامنے زانو ادب کو طے کرے تعلیم کے ساتھ تربیت ہاں تربیت اور تعلیم بھی ہے تعلیم بھی کسی عالم کے ساتھ سامنے جو ہے وہ اب وہ عالم جہاں پر یہ زانو ادب کو طے کر رہا ہے وہ عالم چاہے کسی مدرسے میں بیٹھا ہو یا کسی گھر میں بیٹھا ہو کہیں بھی آپ اگر کوئی انسان کسی عالم سے کہیں بھی جا کر علم لے اہم شے یہ ہے کہ وہ علوم آل محمد کو حاصل کرے اور وہ جو ذرائع ہیں علوم آل محمد کو سمجھنے کے
ان ذرائع کے ذریعے سے اور صرف علم کافی نہیں ہے، جس طرح سے علم ہونا چاہیے علم کے ساتھ ساتھ تقوی اور پرہیزگاری بھی ہونا چاہیے، کیونکہ جیسا کہ امام علیہ السلام نے اور بہت ساری روایات اور احادیث ہیں کہ عالم جو ہے بغیر عمل کے جو ہے وہ کشجرت بلا ثمر، عالم جو ہے بغیر عمل کے یعنی تقوی پرہیزگاری جو کہتا ہے اگر اس پہ عمل نہیں کرتا ہے، خود لوگوں سے کہتا ہے نماز پڑھو خود نہیں پڑھتا ہے، حرام سے دور رہو خود دور نہیں رہتا ہے، اس طرح سے اگر وہ اس طرح کا عالم ہے تو ظاہر سے بات ہے کہ وہ عالم ٹھیک ہے، اس کو نہیں کہہ سکتے ہیں ہم اور اس کی اتباع نہیں کی جا سکتی، اس کی پیروی نہیں کی جا سکتی ہے، اتباع اسی عالم دین کی جائے گی، پیروی آج مشکل یہی ہو گئی ہے کہ ہماری عوام جو ہے اسے چاہیے یہ کہ جہاں یہ دیکھے کہ ہاں یہ جو ہے عالم یعنی عالم سے مراد یہ کہ علوم آل محمد کو جاننے والا ہے اور ساتھ میں تقویٰ بھی ہے اس کے پاس اور پرہیزگاری بھی ہے، جو کچھ یہ کہتا ہے وہ اپنی خواہشات اور کسی رتبے یا کسی منزلت یا کسی مرتبے یا واہواہی کے لیے نہیں کہہ رہا ہے، بلکہ کس لیے کہہ رہا ہے؟ اللہ کی رضا کے لیے کہہ رہا ہے اور اہل بیت کی رضا کے لیے کہہ رہا ہے، اگر یہ ایسا کام کرتا ہے تو پھر عوام کو چاہیے کہ ایسے انسان کی بات بھی سنے، ایسے عالم کے جو ہے وہ احترام بھی کرے، اور ایسے عالم ضروری ہے پھر ایسے عالم کا احترام بھی کرنا اور ایسے عالم کی اتباع بھی کرنا، اور اسی پر یعنی ہم مدرسے میں پڑھے ہوئے علماء کا احترام اس لیے زیادہ کرتے ہیں کیونکہ موثقانہ طور پر ایک خاص تعلیمی تربیتی ماحول کے اندر رہا ہے، لہذا اس کے اندر عمل کے اندر وہ چیزیں شامل ہیں. جی بالکل بالکل درست آپ کہہ رہے ہیں کہ یعنی ایک ادارے سے مربوط ہونا انسان کے اتھینٹک ہونے کے لیے ایک دلیل بن جائے، ظاہر سے بات ہے کہ کوئی بھی کام ہو اس کے لیے دیکھیں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے، عدلہ ہونا چاہیے. اب ایک انسان جو ہے وہ کسی مدرسے میں نہیں آئے، کہیں پر اگر وہ پڑھا ہے تو وہ ثابت کیسے کرے کہ اس نے جو ہے پڑھا ہوا، یا دو طریقہ، یا تو کچھ لوگ گواہی دیں کہ ہاں اس نے جو ہے علوم آل محمد کو حاصل کیا ہے، تو گواہی کہاں پہ دے گا؟ ایک ایسی جگہ پر آ کر پڑھے کہ جہاں پر 10 لوگوں نے 20 لوگوں نے اس کو پڑھتے ہوئے دیکھا ہو کہ وہ انہوں نے پڑھا ہے اور محنت کی، یہ کہاں پر ہے؟ مدارس میں یہ چیزیں متوفر ہیں. اور اگر مثال کے طور پہ ایسا نہیں ہے، وہ کہیں گھر پہ بیٹھ کے پڑھتا ہے، تنہائی میں بیٹھ کے پڑھ رہا ہے، تو اس کے لیے اب جو ہے لوگوں نے تو اس کو پڑھتے ہوئے دیکھا نہیں ہے کہ ہاں اس نے محنت کی ہے، کتنا پڑھا ہے کتنا نہیں پڑھا ہے، تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ کیا کرے، وہ اپنے قول کے ذریعے سے، اپنے استدلال کے ذریعے سے، دلیلوں کے ذریعے سے دیکھا جائے گا لوگوں کے سامنے، علماء کے سامنے، عوام کے سامنے نہیں، علماء کے سامنے گفتگو کرے، اور جب علماء یہ سند دے دیں، علماء یہ سند دے دیں کہ ہاں یہ جو ہے اس کے جو استدلال ہیں، اس کے جو اقوال ہیں وہ کیا ہیں، صحیح ہیں اور مضبوط ہیں اور قوی ہیں اور اس کے پاس تقویٰ بھی ہے اور پرہیزگاری بھی ہے، تو اس وقت یہ ثابت ہوگا کہ ہاں یہ جو ہے کوئی عالم ہے. اب عالم میں بھی مراتب ہیں، انشاءاللہ اس کو آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. شیرازی خاندان علماء سے بھرا ہوا ہے، 300 سال سے ان کے نسل در نسل علماء چلے آ رہے ہیں، اور آیت اللہ مرحوم عبدالحادی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی سلسلہ نسب کی ایک کڑی ہیں. آیت اللہ اسماعیل صاحب کے فرزند اور ایک سال کے ہوئے والد فوت ہو گئے، تو یہ ایک سال کا بچہ اتنے مراجے کا استاد اور اتنا بڑا عزت والا کیسے بن گیا؟ بتائیں نا کہ اگر تربیت اچھی ہو جائے، مربی اچھا مل جائے تو پھر جو ہے اس میں کوئی، حالانکہ یہاں پر قیاس مال فارق ہو جائے گا. اگر یہ کہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ نبی تھے، لیکن یہ ہے کہ تربیت جو آغوش ملی تھی جناب ابو طالب کی ملی تھی. اللہ نبی تھے تو قیاس ہم نے کہا مال فارق ہوگا، صحیح نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی جناب ابو طالب کی آغوش کی تربیت جیسا کہ بعض لوگ کہتے ہیں، تو یہاں پر بھی جی یہاں پر بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو آیت اللہ العظمیٰ المرجع الدینی اپنے وقت میں جو مرجع بھی تھے، مرجع تقلید بھی تھے، عبدالحادی الشیرازی، یہ اصل میں ان کے والد جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ ابھی ایک سال کے تھے، تو اسی سال میں ہی ان کے والد کا انتقال ہو گیا، تو ان کی تربیت کی جو ذمہ داری لی وہ جو مجدد الاول الشیرازی محمد حسن الشیرازی، جنہوں نے سامرہ کا حوزہ قائم کیا، انہوں نے ان کی تربیت کی ذمہ داری لی تھی، اور اتفاق سے جب ان کا انتقال ہو گیا، اسی یہ کوئی 7 سال یا 8 سال کے ایسے ہی 10 سال سے کم عمر کی تھی ان کی، تو ان کا انتقال ہو گیا، تو اس کے بعد پھر ان کی جو محمد تقی شیرازی جسے مجددہ ثانی کہتے ہیں، جو صاحب وہ کیا جو ہے انہوں نے جو سورۃ العشرین
صاحب ثورۃ العشرین جس کو کہتے ہیں اس کے جو وہ ہیں تو انہوں نے ان کی تربیت کی اور وہ ان کے استاد رہے اور جو مجدد اول ہیں ان کے بیٹے ان کے جو ہے خاص طور پہ ان کی جب انتقال ہو گیا تو خاص طور پہ جو ہے یہ ان کی دیکھ بھال میں ان کی تربیت میں رہے ہیں تو ابتدائی تعلیم جو ہے انہوں نے ان بزرگوں کی سرپرستی میں محمد حسن الشیرازی جو مجدد اول جنہیں کہتے ہیں اور پھر جو ہے وہ سید تقی الشیرازی محمد تقی الشیرازی مرزا محمد تقی الشیرازی اس کے بعد جو ہے مجدد اول کے جو بیٹے ہیں ان کی دیکھ بھال میں سب سے ان کے جو عظیم استاد رہے ہیں وہ مرزا محمد تقی الشیرازی رہے ہیں جنہوں سامرہ میں حوزہ قائم کیا مجدد اول نے اس کے بعد جو ہے ان کا جب انتقال ہو گیا تو محمد تقی الشیرازی جو ہیں مرزا محمد تقی الشیرازی وہ رہے وہاں پر تو یہ وہیں پر چلے گئے تھے سامرہ میں ہی تھے اس کے بعد سامرہ سے آگے نجف جب محمد تقی الشیرازی جو ہیں مرزا محمد تقی الشیرازی نجف آگئے تو یہ بھی نجف گئے اور نجف میں انہوں نے وہاں علم حاصل کیا پھر کچھ عرصے کے لیے نجف یہاں کربلا آئے پھر کربلا سے نجف اشرف گئے اور نجف اشرف میں انہوں نے درس و تدریس میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا اس وقت علماء جو بزرگ علماء تھے محمد حسین آخوند الخراسانی سبحان اللہ کاظم آخوند الخراسانی یہ علماء ان کے استاد تھے صاحب کفایہ یہ ان کے استاد تھے نامی گرامی اساتذہ نامی گرامی اس لیے بڑے اصولی یہ تھے اور جو ہے وہ تو اس عظیم ایسے عظیم اساتذہ سے انہوں نے نجف اشرف میں علم حاصل کیا اور اس کے بعد پھر نجف اشرف میں ہی جب تعلیم و تدریس کرنے لگے تو وہاں پر ان کا ایک بہترین مدرسین میں سے ایک شمار ہوا جو ان کے اچھے اچھے اساتذہ تھا یہاں تک کہ واحد خراسانی صاحب جو ہیں وہ ان کے شاگردوں میں سے ہیں ان کے شاگردوں میں سے ہیں پھر انہوں نے جو اپنا گھر تھا اس میں جو درس دیتے تھے تو وہ جگہ جو ہے وہ چھوٹی تھی کم ہو گئی تھی لوگ زیادہ آنے لگے درس کے لیے تو پھر مسجد ترک جسے مسجد شیخ انصاری کہا جاتا ہے آج جو کہ حویش میں موجود ہے ہم لوگوں نے بھی وہاں پہ درس پڑھا بھی ہے درس و مباحثہ اور اس کے لیے جاتے رہتے ہیں الحمدللہ بابرکت مسجد ہے جس میں شیخ انصاری رحمت اللہ علیہ جو ہیں وہ درس اور تدریس بلکہ وہ ان کا گھر ہی تھی اصل میں تو اس میں انہوں نے جو ہے باقاعدہ عمومی درس شروع کیا چونکہ گھر جو ہے ان کا نہایت ہی سادہ انسان فروتن جو ہے بالکل جن کے حالات میں پڑھ رہا تھا تو اس میں یہ ہے کہ بالکل وہ بروز جس کو چاہتے ہیں نا کہ ظاہر ہونا لوگوں میں اس کو وہ دوست نہیں رکھتے تھے پسند نہیں رکھتے تھے خاموش مزاج زیادہ گفتگو نہیں اگر کسی نے کوئی سوال کیا تو یہ کرتے تھے کہ اس کے سوال کا تشفی بخش جواب دیتے تھے الا یہ کہ اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے گفتگو کرنا یا باتیں کرنا ایسا نہیں تھا ان کے اندر تو اس طرح سے یہ بزرگ شخصیت ہوا یعنی بہترین اساتذہ سے پڑھنے کے بعد بہترین شاگردوں کے بھی ایک مربی رہے ہیں جی بہترین شاگردوں کے جو ہے ان کے شاگرد جو رہے ہیں بہترین ہیں شاگرد ہیں شیخ مظفر علیہ رحمہ غیر بند وہ بھی ان کے شاگرد ہیں اللہ اللہ بڑی بات ہے قبلہ واقعاً اچھا علماء کی اقوال آپ بیان فرما رہے تھے کچھ جی چاہوں گا کہ علماء کون کون ان کے بارے میں اپنے اچھے اچھے الفاظ بہت سے علماء ہیں جنہوں نے ان کے بارے میں جو اقوال ہیں علماء کے واقعاً جو ہے اس کو دیکھنے کے لائق ہے کہ علماء نے کس طرح سے ان کے سلسلے سے کہا ہے واقعاً جو علماء کے اقوال ہوتے ہیں وہی جو ہے ہمارے لیے کیا ہے علماء کے لیے ظاہر سے بات ہے ہم تو اس وقت ہم نے تو انہیں دیکھا نہیں ہے ملاقات کی نہیں ہے تو ان کے جو سوان حیات ہے وہ پڑھنے سے اس کے بعد جو علماء کے اقوال ہیں ان کے سلسلے سے اس کو پڑھنے کے بعد پھر جو ہے وہ شخصیت کا علم ہوتا ہے کہ وہ شخصیت کتنی عظیم ہے موثق شخصیت موثق لوگ اگر کسی کے بارے میں کچھ کہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مثلا ذات یا شخصیت جو ہے وہ لائق احترام اور جب تک اس کی طرف نہ ہو یعنی اساتذہ کی صورت میں بھی شاگردوں کی صورت جی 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 معاصرین مثلا سید محسن العمین
ٹھیک ہے. یہ فرماتے ہیں سید محسن الامین جو علماء کے بارے میں انہوں نے کافی لکھا ہے, وَظَلَّ فِي النَّجَفْ حَتَّى غَدَى فِي الطَّلِيَةِ مِنْ عَلَامِهَا, یعنی نجف میں رہے یہاں تک کہ نجف کے بارث اور علماء بارزین میں سے ان کا شمار ہونا شروع ہو گیا. وَبَعْدَ وَفَاتِ السَّيِّدَ بُلْحَسَنَ الْأَسْفَحَانِ كَانَ فِي عَدَادِ الْمَرَاجِ الَّذِينَ انتَحَتْ إِلَيْهِمْ اُمُورُ التَّقْلِيدِ بَعْدَهُمْ. یعنی محمد حسین ابو الحسن الاصفہانی, یہ نام جو ہے بہت ہی عظیم جو ہے ان کی, محمد حسین الاصفہانی جو ہے ان کے وفات کے بعد جو علماء جو مراجع تقلید کا جو شمار ہوتا تھا نجف اشرف میں, ان میں سے ایک یہ بھی تھے جو مراجع تقلید میں سے تھے محمد حسین ابو الحسن الاصفہانی کے بعد. اور جب سید حسین البروجردی یہ کہہ رہے ہیں, سید محسن الامین کہہ رہے ہیں کہ وَثُمَّ بَعْدَ وَفَاتِ سَيِّدْ حُسَيْنِ الْبُرُوْجَرْدِ رَجَعَ إِلَيْهِ الْجَمُّ الْغَفِيرِ مِنْ مُقَلَّدِيهِ. اس میں سے جم غفیر جو ہے ان کے جو مقلدین تھے, بہت بڑا نام ہے, ان کے جو مقلدین تھے وہ ان کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ ان کے تقلید میں آ گیا تھا. عبدالحادی خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. قبلہ جی تو چاہ رہا تھا کہ آپ شروع میں تو صرف نام کا ہی پتہ لگا, لیکن جس طریقے آپ نے فرمایا معاصرین اور اساتذہ اور شاگردوں سے بھی انسان کی خوبییں واضح ہوتی ہیں کہ کن کی ہمنشینی رہی, وہ اثر اور اثرات آپ نے ظاہر فرمائے. کافی دوستان کے لیے یقینا معلومات رہی, ہمیں اپنی تاریخ کو بھولنا نہیں چاہیے. اس موضوع کو آپ نے اچھے انداز میں اجاگر فرمایا. پروگرام کا آخری وقت چل گیا اور تمام کے لیے کہہ دیا گیا مجھے, میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ اپنی قیمتی آراء و مطالعے سے ہمیں آشنا فرماتے. خداوند متعالیٰ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, سدا آباد رہیں. آئیے مل کر مولا کے ظہور کی دعا کرتے ہیں. اللہم عجل ولیک الفرج.